الله وبركاته میں نے سلام کیا ہے آپ سبھی حضرات خاموش بیٹھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز سامعین کرام الحمدللہ ہر پروگرام کے اندر میری یہاں حاضری ہوتی ہے میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ حضرت والا مجھے ہر پروگرام کے اندر مدعو کرتے ہیں اللہ حضرت کو سلامت رکھے ان کا سایہ ہمارے سر پر تا دیر قائم رکھے آئیے دوستو میں نعت پاک سے قبل چند اشعار حمد باری تعالیٰ کے آپ کی خدمت کے حوالے کر رہا ہوں میک روٹر آپ کا میک بہت اچھا ہے مڑی جی کو ریپیٹ دے دیں اللہ الله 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 عرش کی بچھایا ہمارے پھول پھل سے سجایا ہمارے عرش پاک بچھایا ہمارے پھول پھل سے سجایا ہمارے تو نے دریا بہایا ہمارے تو نے دریا بہایا اللہ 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 بتا کو اللہ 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 سارے میرے خواہش کی کاش میری پیدائش اس امت کے نبی کے اندر پیدا ہو جائے اس مسئلے کو آپ کی خود خود سماعت کے حوالے والے ہم دیکھ سنیں گا اللہ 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 تو نے بخشا شہ امی صاحبی تو نے بخشا شہ امی صاحبی آرزو سارے تو نے بخشا امبیا صحابی آرزو سارے رحمت تو جہاں کا بنو امتی رحمت تو جہاں کا بنو امتی صرف اللہ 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 سب سمندر سہائی بنا لے جو ہم سارے سارے کا بنا لے سب سمندر سہائی بنا لے جو ہم سارے سارے کا ہم بنا لے پھر بھی تیری سنا ہو نہ پائے تمہیں پھر بھی تیری سنا ہو نہ پائے تمہیں کتنا کتنا بالا ہے تو کتنا بالا ہے تو اللہ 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 کن نظر سے جمال
نظر سے جمالے حضرت جب یہ ناد گانے ہمیں شروع کر کے اسٹیج پر پڑی تو ماشاء اللہ وہاں کے لوگ اسٹیج کے بہت بڑی بات ہے کہ نظر سے جمالے حرم چومتا نظر سے جمالے نظر سے نظر سے جمالے
جوتا نظر سے جمالِ السلام.